अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये देखें जी, आज एक सिर्फ अंगूठी की मदद से हम आपको बताने वाले हैं कि इसमें से चूज़ा कौन सा है और चूज़ी कौन सी है। इसी तरह आप कोई भी परिंदा ले लें, एनिमल्स हैं, बर्ड्स हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और इवन आप अपने बच्चों में भी ये चीज़ चेक कर सकते हैं कि बेटा है या बेटी है। तो आए हम आपको दिखाते हैं। तो ये रिंग है, नॉर्मल रिंग है, ये इसको धागे से बांधा हुआ है। ये जैसे ही आप इसके सर की सीध में ला के इसको नीचे करेंगे, ये इसके करीब आएगी तो आप देखेंगे ये मूवमेंट स्टार्ट कर देगी। ये चेक करें जी, ये इसने आगे पीछे होना स्टार्ट कर दिया है। कितनी स्पीड से देख रहे हैं आप। तो ये मुर्गे की निशानी है, मेल की निशानी है, नर की निशानी है। अब इसी को मैंने स्टॉप किया है, ये मैं लेकर जा रहा हूँ अब दोबारा इसको सेम चूज़ी के ऊपर। तो ये देखिएगा, जैसे ये सेम धागा, सेम अंगूठी मैं चूज़ी के सर पे लेकर गया हूँ, इसको इसके करीब लेके गया हूँ, तो ये मूवमेंट तो स्टार्ट करेगी लेकिन राइट से लेफ़्ट नहीं बल्कि सर्कल में। ये देखें, ये इसने गोल चक्कर खाने शुरू कर दिए हैं। ये निशानी है फीमेल की, मादा की। ये चेक करें आप, ये दो छोटे छोटे पॉइंट्स हैं जो कि आप अपने घर में अप्लाई कर सकते हैं, अपने बर्ड्स पे, अपने एनिमल्स पे, इवन के अपने बच्चों पे। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ आ चुकी होगी सारी। इसी तरह अब आप ये मेरे सर पे भी चेक कर सकते हैं। ये मैं लेकर जा रहा हूँ, ये जैसे ही मैंने इसको अपने सर के ऊपर लाया हूँ, ये देखें, इसकी मूवमेंट चेक करें आप। ये आप चेक कर सकते हैं, मेल की निशानी सेम जैसा कि अभी मैंने आपको वीडियो में मुर्गे पे दिखाई है। अब यही रिंग है, यही धागा है। जैसे ये फीमेल पे लाऊंगा तो ये देखिएगा इसकी मूवमेंट, ये देखिए। ये अभी के अभी आप अपने किसी भी पेट्स पे, अपने बच्चों पे आप अभी ट्राई कर सकते हैं, ये चीज़ देखकर कि ये अल्लाह पाक का निज़ाम है। बेहतर तो अल्लाह जानता है और सारा हकीकी इल्म भी अल्लाह के पास है। लेकिन तो ये मुझे कहीं से मालूम हुआ था, तो मैंने कहा मैं आप सब दोस्तों के साथ इसको शेयर कर दूं। और इसके बाद जो दूसरी चीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूं, आप बस उसको चेक करें, अपने घर में अभी ट्राई करें। आप अल्लाह ने हमारे अंदर क्या कुछ छुपा रखा है हमें नहीं मालूम, हम लोग इंसान हैं, ठीक है। लेकिन आप लोग जब ये अप्लाई करेंगे अपने हाथों पे तो आप खुद भी हैरान रह जाएंगे कि ये कैसे मुमकिन है। यानी जब आप ये वीडियो देखेंगे और अपने घर में ये चीज़ अप्लाई करेंगे, उसके बाद आपको किसी भी डॉक्टर के पास जाने की कोई ज़रूरत नहीं है कि आप किसी गायनी डॉक्टर के पास जाएं, आप अल्ट्रासाउंड मशीन वालों के पास जाएं, सब कुछ ख़त्म। अब मैं आपको नेक्स्ट चीज़ दिखाने जा रहा हूँ, तो आप देखिएगा जी। आपने अल्लाह की कुदरत को किस तरह से पहचानना है, इसमें मेरा कोई कमाल नहीं है, यह सिर्फ अल्लाह पाक के पास ही सारा इल्म है। हमारे पास तो किसी न किसी ज़रिए से थोड़ा बहुत पहुंचता है, ना होने के बराबर। तो अल्लाह पाक ने यानी अपने मौजज़े तो दुनिया में पहले भी बहुत से दिखा चुका है कि ये भी एक मौजज़ा ही है। तो आपने क्या करना है, सिंपली कोई भी अंगूठी लेनी है और ये आपने धागा बांधा है। आपने अपना हाथ इस तरह से रखना है। अगर आप शादीशुदा हैं तो ये आपने यहाँ से, ये ऐसे घूम रही है तो कोई इशू नहीं है, ये घूमना नहीं है। मैं जिस चीज़ की बात कर रहा हूँ वो घूमेगी तो इस तरह से घूमेगी, ठीक है। इसको घूमना मानना है आपने। अगर ये लटकी हुई चीज़ और ये ऐसे घूम रही है तो ये, इसका मतलब ये नहीं है कि ये लड़की है या फीमेल है, ठीक है, या मादी है। तो ये देखें, सिंपल आपने अपना हाथ इस तरह लेना है या अपनी मिसेस का हाथ, वाइफ का, ये देखिए आपने इसके करीब रख के इस तरह से इसको ये जिगजैग करके लेके आना है और ये आपने यहाँ पे लाके स्टॉप कर देना है। ये देखें, मूवमेंट चेक करें। ये अब इसकी वजह से नहीं है कि ये मैं मेल हूँ तो ये इसलिए ऐसा कर रही है, नहीं। ये जो आप सुन के हैरान रह जाएंगे कि ये मुझे मेरा पहला बच्चा दिखा रही है, कि ये मेरा जो पहला बच्चा है वो क्योंकि मेल है, अल्हम्दुलिल्लाह बेटा है, तो ये उसकी वजह से दिखा रही है। अब मैं इसको दोबारा से स्टॉप करूँगा और ये दोबारा सेम अप्लाई करना है, सेम टाइम में, बगैर टाइम ज़ाया किए। फिर इसको यहाँ पे लाके स्टॉप करना है। तो जैसा कि अल्हम्दुलिल्लाह फिर मेरा दूसरा बेटा है, ये दोबारा से
مجھے بیٹا ہی دکھا رہی ہے. اب اس کو پھر دوبارہ آپ نے سٹاپ کرنا ہے. آگے اللہ پاک نے مجھے الحمدللہ ماشاءاللہ دونوں بیٹیوں سے نوازا ہے، رحمتوں سے نوازا ہے. تو یہ آپ چیک کیجئے گا، یہ میں نے لا کے سٹاپ کر دیا. اب یہ اس کی موومنٹ چیک کریں. میں اپنے ہاتھ کو نہیں ہلا رہا، نہ کچھ کر رہا ہوں. آپ لوگ کیا دیکھ سکتے ہیں بالکل زوم کر کے، جس طرح بھی یہ آپ کے سامنے ہے. تو یہ دیکھیں تیسرے نمبر پہ میری بیٹی ہے اور تیسرے نمبر پہ یہ سرکل کھا رہا ہے. اب دیکھیں دوبارہ سٹاپ کیا، دوبارہ سے میں اس کو لے کے آؤں گا، اس طرح سے زگ زیگ کروں گا اور دوبارہ یہاں پہ لا کے سٹاپ کروں گا. تو الحمدللہ ماشاءاللہ جس طرح دوبارہ چوتھے نمبر پہ میری بیٹی ہے، تو یہ آپ اس کی موومنٹ چیک کر سکتے ہیں جی. یہ دوبارہ مجھے دکھا رہا ہے کہ میری چوتھے نمبر پر بھی جو اولاد ہے وہ بیٹی ہے. ٹھیک ہے، میرے الحمدللہ 4 بچے ہیں. اب میں اس سے مزید آگے بھی اگر اللہ پاک مجھے اگر کوئی بچہ دیتا تو کیا ہوتا، وہ بھی یہ ابھی بتا دے گا. یہ دیکھیے جی، یہ میں نے دوبارہ سے کیا ہے. یہ دیکھیے جی، آگے اگر اللہ پاک مجھے کوئی مزید اولاد سے نوازے گا تو وہ بیٹا ہوگا. یہ دیکھ سکتے ہیں کہاں تک اللہ پاک نے انسان کو علم دیا ہے کہ وہ اس کو پہچان سکے، اپنے خدا کو، اپنے پروردگار کو پہچان سکے، اپنے خالق کو پہچان سکے. تو یہ چیز آپ بھی اپلائی کر سکتے ہیں. اور اگر آپ کنوارے ہیں تو بھی آپ چیک کر سکتے ہیں کہ اگر آپ شادی کریں گے تو آپ کے نصیب میں کون کون سی اولاد لکھی ہوئی ہے. اس کے بعد آپ لوگ کتنے بہن بھائی ہیں. آپ اپنے ماں باپ اللہ ان کو زندگی دے، جن کے زندہ ہیں اور جن کے جا چکے ہیں اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں اللہ مقام عطا فرمائے. اگر آپ کے ماں باپ حیات ہیں یا ان دونوں میں سے کوئی ایک بھی زندہ ہے تو آپ اس کا ہاتھ پکڑ لیجئے اور سیم فارمولہ آپ اپنے ماں یا باپ کے ہاتھ پہ اپلائی کیجئے. اس کے بعد آپ دیکھیں، آپ اپنے بہن بھائیوں کا تو آپ کو پتہ ہے کہ فرسٹ نمبر پہ کون ہے، دوسرے نمبر پہ کون ہے، تیسرے نمبر پہ کون ہے، چوتھے پہ کون ہے، پانچویں پہ کون ہے. تو یہ آپ کو دکھانا شروع کر دے گا. یعنی میں آپ کے ماں باپ کی بات کر رہا ہوں کہ آپ اپنے ماں باپ کی اولاد میں سے اگر آپ پہلے نمبر پہ ہیں اور آپ لڑکے ہیں تو یہ اس طرح سے آگے پیچھے ہونا سٹارٹ ہو جائے گی. اور اس کے بعد سیکنڈ نمبر پہ اگر اللہ پاک نے آپ کو چھوٹی بہن دی ہے، آپ کے ماں باپ کو بیٹی دی ہے، تو یہ دوسرے نمبر پہ جب آپ دوبارہ اس طرح سے اس کو سیم ٹائم اپلائی کریں گے تو یہ اس طرح سے چکر کھانا شروع کر دے گی، سرکل بننا شروع ہو جائے گا. تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ماں باپ کی دوسرے نمبر پہ جو اولاد ہے وہ بیٹی ہے. اور تیسرے نمبر پہ اگر اللہ پاک نے آپ کو ٹوئنز بہن بھائی دیے ہیں، آپ کے ماں باپ کو ٹوئنز بچے دیے ہیں یعنی جوڑوا بچے دیے ہیں، تو اس سینیریو میں کیا ہوگا، آپ اس کو سیم طریقہ اپلائی کریں گے لیکن نہ تو یہ اس طرح سے موو کرے گا اور نہ ہی یہ اس طرح سے موو کرے گا، بلکہ تو یہ اسٹل حالت میں رک جائے گا، یہ کچھ بھی نہیں کرے گا، یہ یہیں پہ سٹاپ کا سٹاپ رہے گا. مطلب نیکسٹ جو آپ کے ماں باپ کے بچے ہیں وہ ٹوئنز ہیں. تو آپ کو پتہ ہوگا کہ اب تیسرے نمبر پہ جو اللہ پاک نے ہمارے ماں باپ کو اولاد دی تھی وہ جوڑواں بچے تھے. تو یہ تھی آج کی میری چھوٹی سی ویڈیو. امید کرتا ہوں آپ کو بہت پسند آئی ہوگی. اسی طرح کہ ہم انشاءاللہ آپ کے لیے مزید بہت سی ویڈیوز لاتے رہیں گے ایکسپیریمنٹ کے ساتھ، جو کہ ابھی کے ابھی آپ اپنے گھر میں ایکسپیریمنٹ تجربہ خود کر سکتے ہیں. اور آپ کو واقعی یقین ہو جائے گا کہ یہ جو ویڈیو آج آپ دیکھ رہے تھے یہ کوئی جھوٹ نہیں ہے، کوئی فراڈ نہیں ہے. آپ اپنے ہاتھ سے کریں گے، اپنی رنگ سے کریں گے، اپنے گھر میں نلکی سے جو دھاگا لیں گے اس سے باندھ کے کریں گے. اس میں کوئی جادو، کوئی ٹونا، کوئی میں ولی نہیں ہوں، کوئی کچھ نہیں ہوں، یا عام انسان ہوں آپ لوگوں کی طرح. تو آپ ابھی سے اپلائی کریں، ابھی چیک کریں اور پھر مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو میرا یہ ایکسپیرینس کیسا لگا. اور اسی طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، وسنال پیٹس کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں. اور اگر آپ کے پاس ابھی کوئی پیٹس ہیں تو آپ ان پہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں، چاہے 1 دن کا چوزا ہو، 1 دن کا طوطے کا بچہ ہو، کبوتر کا بچہ ہو، آپ اپلائی کر سکتے ہیں. اس پہ آپ چیک کر سکتے ہیں. اور اگر آپ کے پاس نہیں ہے اور آپ مارکیٹ سے لینے جا رہے ہیں تو مارکیٹ میں کوئی بڑے سے بڑا بیٹھا ہوا فراڈیا بھی آج کے بعد آپ کو دھوکہ نہیں دے سکتا، کیونکہ آپ اپنے ساتھ یہ چیز لے کے جائیں گے اور اپنی مرضی کے میل اور فیمیل جتنے آپ کو چاہیے آپ لے کے آئیں گے. تو اسی کے ساتھ آپ سب سے اجازت چاہتا ہوں. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.